أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسٹوڈنٹ آپ کے نام کا کلاس السلام علیکم. اس وقت میں آپ کو لو اٹریکٹ دی ساؤنڈ ڈیزرٹ کا دوسرا حصہ پڑھانے جا رہا ہوں جو کہ لکھی ہے لیسن داروں والا جو ہندوستانی مصنف ہے جس نے بہت سی شارٹ اسٹوریز لکھی ہیں اور بہت مشہور ہیں. تو ہم نے پہلے دو پیراگراف تو پڑھے اس میں پہلے ویڈیو میں. اب ہمیں پڑھنا ہے تیسرا پیراگراف. اب ہم دیکھیں گے اس میں کیا کہہ رہا ہے. He escaped a day at Kalatunga, a black hill cap with basalt, the highest in height. He had set his camel aloft. He took off on the bower trees. He had stayed that day. اب یہ جو نجف حسین تھا جو جوان تھا اس نے یہ وہ ریڈی ہو گیا تھا اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے ریڈی ہو گیا تیار ہو گیا تھا کہ وہ بارڈر کراس کرے. بہرحال اس نے یہ سفر آغاز اس نے کیا. تو ایک دن ادھر اس نے گزارا اس سفر میں کالا ڈونگر. یہ کالا ڈونگر جو ہے یہ ایک پہاڑ ہے. اس میں بہت سے کالے پتھر ہیں بیسلٹ جس کو کہتے ہیں کالا پتھر. تو یہاں پچھلی کالے پتھر کا یہ ماؤنٹین تھا اس ہل پر. تو اسی پر وہ اس نے ایک دن گزارا جو کچھ میں ریانا کچھ میں ہائیسٹ چوٹی تھی. اسی پر ہی ہیڈ سیڈ اس نے جو اس کا کیمل تھا اس کا اونٹ اللہ رکھا اس کو اس نے اونٹ کا نام رکھا تھا اللہ رکھا. وہ پھر ٹکوا پاؤنڈ باور چیز. اب اس نے اس کو کھلا چھوڑا تاکہ وہ باور چیز کھایا. یہ تھارنی چیز جو ہے وہاں رانا کچھ میں ایڈ ایسا کی پیڈ ہومیج ٹو دا فٹ پرنٹس آف دا پانچ مائی پیر. ایک پیر کی زیارت یا پیر خود جس کو کہتے تھے اس وقت لوگ پنچمائی پیر جو ہل ٹاپ پر رہتا تھا. اس کا بسیرا ہل ٹاپ پر ہی تھا. وہ وہاں گیا اور اس نے سلام کلام کیا اور اس نے وہاں اس کا ماتھا چوما یا کیا کچھ کیا ہوگا یعنی پیر ہومیج اس کا عقیدت منگی دکھائی وہاں اس نے یعنی قرن بوس اتس أمس بيرس بجمعي بيرس وانا نوش أمس نزدو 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 وہاں ایک رواج تھا جب وہاں پیر اس پنجمائی پیر کے پاس کوئی جاتا تھا تو وہاں ایک تھالی بجائی جاتی تھی. تو اس نے وہاں کچھ غذا بھی رکھا وہ تھالی بجائی وہ وہاں کسٹم تھا یہ وہاں رواج. ان اے فیو منٹس In a few minutes, kya hua, jackal appeared from nowhere and hobbled on the field. Jab usne wahan ye buda khoda rakha, to ek ya do minute ke andar andar, wahan jackal, yidak, shal, vuit aje, dabayim shal, ek basa, inka gwer ke poda achana, and hobbled on the food, aur unhoon ne, kuch food ko teji teji se khaya, khatam kiya, hobbled on, khatam kiya, khatam. This was auspicious. یہ مبارک مانا جاتا ہے. یہ یعنی یو سما ماننا مبارک چیز یو سما شدول ماننا اصل یوس جو جیکلن ہم غذا پر جلدی کھیل اس کا صحیح ہے کہ غذا بعد ہو کے بعد یہاں جلدی ہم آتے ہو پتہ کھان یو سما مان اصل شدول. If they had not told that he would have considered the effects of the unknown serious enough to have cancelled the journey. اگر زن یم ایہان نکی یم شال ایہان نا انسان صاحب نجف حسین سن صاحب بطس لیم جو مجھے سایت اف چاہاں نا کین تل اوس انس باسا تل باسے انس یاسو شو ان افیکٹس یعنی یو گو برو شدون ایم ایک میتی دیار ہن غلط افیکٹ دیار ہن ایم ایک میتی دیار ہن غلط سہی کے پن سفر یو کراس کرنو بارڈر کراس کرنو سفر ہے کے A lamp was lighted in the fields hour early night in the hilltop, and the clan could be seen all the way from Canada. Famous Peterson was dancing on the roof. But such a few times, the house was not in the house. So, yeah, it was. Dimitri, it was good in Canada. I think in Canada, I think that we was in Canada. Over 100 years earlier, the Pajmai Peer had tragically sought rest serving the people accompanied as he had headed by Jack. Then one was the one Pajmai
হাত ভাইগে একটা বস্তু পাঁচ মাইল দিয়ে আপনার ট্রাইজিং করা আপনার মানে চেহাল কাট দিয়ে করা আপনার যে পাহাড় হিল টপ আকসার পাকা ওর ইউর বসান সফর করান ওমো ویسٹ ہو گئے ہم اجاڑ زمین ہو گئے تو اوس لوکل بات ہے فائن فار ان دی پیپل یوز ان دی لوکل ان دس ویس اس سو ایک نظر کے ہیں جیک ہاں جیک لگا ہاں جیک اور اس کو گیدر کے تو یعنی ریکلو یو بائی ہیبٹ ہی یوز ٹو ریٹائر دی تھارن جنگل وائر اپارٹ فرام دس ول فائن ان کین کین ہیز نو نان ایلس تھیئر ٹو دس ٹور ٹو نوک ٹو دی فیسک دی کسٹمر ٹریٹنگ دی جیکز ہیڈ لیونگ کیا تھا یہ خلوت پسند تھا یہ جو پانچواں یو پی جو تھا یہ خلوت پسند تھا یہ خلوت کا پسند یہ اس اکیلا بہان یہ اس کلی زندگی بہان ایک اس ہیکان میڈیٹیشن کرتھ دپان یہ اس پہ گھان خار نمبر ٹوٹ دار جنگلن کن وائر یہ دنس وچان ول پائن کیمپین کمپین سی ول پائن جیکل ویکل ہاکس لومڑی وغیرہ سی ہمو سو ورائے اس تمس کھانے ہیکان ڈسٹرب کرتھ یعنی کھانا ہیومن بیگ ہوں ناک پیون رات تم ہستی ست تم رون ست ملاقات کر تم تو پانچ بائی پیر ہٹا جائے اچھا یہ تو ہم نے پڑھا یہ اسی پیراگراف کا تھوڑا حصہ ہے نجب اور جو دا فلین ہیڈ نجب نے کیا کیا اخ شمع اس نزدیک دیجا گے اور سلوت سلام یہ کن ہندی طرح سے خدا یہ سیٹ آؤٹ کرو سکتا ہے کی لیفٹ بہن دا کیمل فار سابس اینڈ ایریا ون کیمس پاری سوانا دا سٹینٹڈ گراس تھوڑ تھوڑ گاس اس حکومت اس اڑوتے آسان خاص زور گا بٹ نو سیل ڈراون مگر یہ کیا سیل سیل خشک ڈرائی ڈراون گومت گزرت آسان تو یہ دونوں دون پک کیمل تو ترون جائے بیٹ آل ہیومن ہیبیٹیشن اس نے ہر انسانی ہیبیٹیشن کو پیچھے جوڑا یعنی یہ تو گھر بار کشمیر پر ونو گھر بار تو یہ پورا ان بین دا لاسٹ اف دس پورا نو سے جایا کہ اس پتے میں گھر ان کے پرو یہ ایم پر اس نو بارڈر بارڈر کا سچو پر نیکسٹ 3 ڈیز یو ڈو بی سی اینی بنگر دو ون نو مڈ ہاؤس سرکل دا وے دا کیپرنگ ان دا کیوری کال چارج اور فرام دا ٹاپ دا کیپن بٹ ناؤ مزید از نیکسٹ ایم ٹر دا ٲس مےٚ سفرِ یہِ ہیوٚک نہٕ بہٕ کانٛہہ بنٛگس وٕچھِتھ بنٛگس مطلب گوٚو یہِ چھُنہٕ سون بنٛگس کینٛہہ یہِ وہ ہے ایک کم ایک روٗم والا کیچڑ سے بنا کمرہ مکان اکُے کمر یتھ آسان اوس اکُے گرٕ یعنی پٔر یُس زن بۄنہٕ اوس آسان کٲنٛسی نِش بیسہِ پٮ۪ٹھ اوس آسان یہِ گول مگر پتہٕ اوس اتھ بنان کوٗن یعنی ہیوٚر کُن ہیوٚر کُن یوٗت ٲسۍ کھسان پَشَس کُن یہِ اوس بَنان کوٗن ہیوٗ نا آنلی دَ سینٛڈٕس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ یہِ اورٕ درٛاو یہِ گام تہِ مکان تہِ ترٛٲیِن بَس وٕچھ برٛونٛٹھ کُن سیٚکھ ییٚمہِ سیٚکہِ زٔمیٖن مایلا پَلو اُس ٹپ دِکھاے دے رہا ہے صرف ریگِستان واٹر سپلاے چھِ چھاگَس آب اوس أمِس نہٕ شاید
مشکیز ہے جس کو ہم کہتے ہیں مشکیز سو سا سا جانور سا سام پس اس کھیل ہم آگ بنانے ہوئے اس سے کہ کہتے ہیں مشکیز ہے اس کو اس نے پانی رکھا تھا کیونکہ ڈیزرٹ میں بہت پیاس لگ جائے کرتی ہے اس یہ میں اس کو دب آپ کو مصاب جیسا ہوں سوری میں یہ نیم اب دیئے رہنے ہوئے یہ بس اللہ جائے پسنس پانیس پیر سننا ہے تو زبوں کے اپنے پانیس پیر سننا آبا سے ہم یعنی پیر پائی پیر سن یہ میں سکر سفر کمن اس نے اپنا سفر شروع کیا تو میرے دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی انشاءاللہ in the next video in the third video I will try to cover the remaining part or some of it thank you very much take care of yourself